بھارتی پائلٹ زندہ واپس، پاکستانی شاکر اللہ کی میت آج وصول ہوگی۔ لواحقین شاکر اللہ کی میت وصول کرنے کے لیے واہگہ بارڈر پہنچ گئے ہیں۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے حسن رضا سے، اور سرفراز خان بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں۔ سرفراز، بتائیے گا میت کب تک واپس ہوگی؟ جی بالکل، جو ہے وہ آج 12 بجے کا وقت دیا گیا تھا ڈیڈ باڈی واپس دینے کے لیے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ ڈیڈ باڈی جو ہے وہ اٹاری بارڈر تک نہیں پہنچ پائی۔ اور ہمارے ذرائع کے مطابق دلی پاکستانی ہائی کمیشن کے عملے کے جانب سے جب ہمارا رابطہ ہوا تو ان کا کہنا تھا کہ جو ڈیڈ باڈی ہے وہ جے پور جیل سے اٹاری روانہ ہو چکی ہے، اور دلی ہائی کمیشن ذرائع کے مطابق جو ہے وہ 12-12:30 کے درمیان جو ہے وہ شاکر اللہ کی ڈیڈ باڈی پاکستانی حکام کے حوالے کر دی جائے گی۔ جی